बढ़िया बढ़िया। الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه الذين أوفوا أهدا الذين هم اور اس میں ایک رات آتی ہے رجب المرجب کے مہینے میں،
جس رات کو اللہ تعالیٰ نے میرے اور آپ کے سرکار محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے معراج کی کروائی. اور معراج کا لمبا چوڑا سفر بڑا طویل موضوع ہے اس کا، لیکن آپ کو میں رمضان تک لے جانا چاہتا ہوں مختصراً فاؤنڈیشن تیار کر کے. تینوں تین مہینے اللہ تعالیٰ نے بڑے مبارک بنائے. ایسے تو اللہ تعالیٰ 12 مہینوں میں 4 مہینے بڑے حرمت والے بتلائے قرآن میں، ان عدت الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والارض منها 4 حروف، کہ بڑے حرمت والے مہینے ہیں. اس میں ایک رجب المرجب کا مہینہ بھی ہے، اور شعبان کی تو بات ہی کیا کرنا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الشعبان شهری و رمضان شهر، کہ شعبان تو میرا مہینہ ہے اور رمضان اللہ کا مہینہ ہے. جیسے ہی شعبان شروع ہوتا ہے اور جب نصف پر پہنچتا ہے، 15 تاریخ تک پہنچتا ہے، تو اللہ تعالیٰ نے ایک بڑی رات اس میں بھی دی ہے جس کو ہم شب برات سے جانتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو فرمایا، یا عائشہ تجھے پتہ ہے کہ اس رات میں اللہ تعالیٰ کون سے فیصلے کو ظاہر کرتا ہے، اس رات کو کیا ہوتا ہے؟ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کون سے واقعات کو اور کون سے حکم کو اور کیا کیا اس 15 شعبان کی رات کو اللہ تعالیٰ انتظام فرماتے ہیں، مجھے بھی فرمائے. یہ مشکات میں یہ حدیث کو لکھا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یا عائشہ اس 15 شعبان کی رات کو یہ فیصلے ہو جاتے ہیں کون آئندہ سال جیے گا، کون آئندہ سال پیدا ہوگا، کون آئندہ سال بیمار ہوگا، آئندہ سال کس کو کتنی روزی دی جائے گی، کون روزی سے تنگ کیا جائے گا، کون بے عزت ہوگا، کس کو عزت دی جائے گی، کس کو کتنی خوشی دی جائے گی. پورے سال کا نظام اللہ تعالیٰ 15 شعبان کو تیار کرتا ہے اور فرشتوں کو ہاتھ میں دے دیتا ہے. اور بعض روایت میں ہے کہ 15 شعبان کو تمام رجسٹر تیار ہو جاتے ہیں، اور شب قدر جو رمضان کی جو بڑی رات ہے 27ویں 21ویں 23ویں 26ویں 27ویں جو رات ہے، وہ جو بڑی رات ہے، جو آخری عشرہ ہے، وہ شب قدر میں نامہ اعمال فرشتوں کو پیش کیے جاتے ہیں. تو یہ 15ویں شعبان بڑی مبارک رات ہے. آج تو ہمارے درمیان جو وہ راتیں آتی ہیں تو صرف کھانے کی رات ہوتی ہے، صرف آئس کریم اور دودھ کولنگ کی راتیں ہوتی ہیں، کھا کے مزہ اڑاتے ہیں اور مزہ اڑا کر مسلمان پنکھے کے نیچے جا کر سو جاتے ہیں. اس رات کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے رات کو عبادت کی ہے کہ میرا نامہ اعمال میں جو لکھا جائے سب سے پہلے تو آئس کریم اور دودھ کولنگ نہیں لکھا جائے، سب سے پہلے بولو بھائی میرے نامہ اعمال میں نماز کی نیکیاں لکھی جائے، نوافل کی نیکیاں لکھی جائے. اور 15ویں شعبان کی رات کی قدر کرو، اس رات کو عبادت کرو، علماء سے بیانات سنو، دین کو سیکھو اور سیکھ کر اس پر عمل کرو، رات کو گزارو، پھر 15ویں دن کا روزہ رکھو. لیکن آج مسلمانوں بڑے دکھ کے ساتھ کہا جاتا ہے کہ اتنی بڑی بڑی راتیں ہمارے سامنے آتی ہے لیکن
اس کی ہمیں وہ لوگ قدر نہیں, پر ہمیں اتنا بھی شوق نہیں ہے کہ بھائی چلو میٹنگ میں اب بات رکھے کہ کوئی عابد صاحب کو باہر سے بلائے اور دین کی بات پوری سیکھے. بریانی تو کھاتے رہتے ہیں لیکن کبھی دال چاول بھی تو کھایا کرو, کوئی الگ عابد کو بلاؤ اور ان سے مسلمان سب کے انداز الگ الگ ہوتے ہیں, ہر عالم کا انداز سمجھانے کا الگ ہوتا ہے. لیکن آج مسلمانوں ہمیں راتوں کی قدر نہیں ہے, یہ آنکھ بند ہوگی تب پتا چلے گا کہ بھائی چلو اب نیکیاں کر لے, اب اللہ کے سامنے روئے. اس بڑی مبارک رات میں بھی اللہ تعالی چار آدمیوں کو بخشش نہیں کرتا. نمبر ایک, جو اللہ کے ساتھ کسی کو بلو بھائی شریف. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ گناہ کو معاف کر سکتا ہے لیکن مشرک کرنے والے کو اللہ بالکل معاف نہیں کرے گا. قرآن میں ہے شرک کرنے والے کو اللہ بالکل معاف کرے. قرآن میں اللہ تعالیٰ نے 18 نبیوں کو ایک ہی صفحے پر اتارا. میں ہمیشہ مصلی پر وہ قرآن پاک کا رکوع پڑھتا رہتا ہوں. وَتِلْكَ حُجَّتُنَا آتَيْنَاهَا إِبْرَاهِيمَ عَلَىٰ قَوْمِهِ نَرْفَعُ دَرَجَاتٍ مَّن نَّشَاءُ إِنَّ رَبَّكَ عَلِيمٌ حَكِيمٌ وَوَهَبْنَا لَهُ إِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ كُلًّا هَدَيْنَا وَنُوحًا هَدَيْنَا مِن قَبْلُ وَمِن ذُرِّيَّتِهِ دَاوُودَ وَسُلَيْمَانَ وَأَيُّوبَ وَيُوسُفَ وَمُوسَى وَهَارُونَ وَكَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ وَزَكَرِيَّا وَيَحْيَى وَعِيسَى وَإِلْيَاسَ كُلٌّ مِنَ الصَّالِحِينَ وَإِسْمَاعِيلَ وَالْيَسَعَ وَيُونُسَ وَلُوطًا وَكُلًّا فَضَّلْنَا عَلَى الْعَالَمِينَ. اللہ نے ایک ساتھ نبیوں کو نام لے لے کہتا ہے کہ تم نے ذرہ برابر بھی شریک کیا ہوں. میں نے تم کو نبوت کا تاج پہنایا, میں نے تم کو نبی بنایا, لیکن یاد رکھنا ہو نبی تم نے رائے کے دانے کے برابر بھی میرے ساتھ کسی کو جوائنٹ کیا, نبوت کا تاج اتار لوں گا, نبوت چھین لوں گا. اب نبی تو معصوم ہوتے ہیں, یہاں قرآن کے مفسرین لکھتے ہیں کہ نبی تو معصوم ہوتے ہیں, نبی سے گناہ سرزر نہیں ہوتا, اور نبی جو بولتا ہے نبی نہیں بولتا, اللہ جو بلواتا ہے وہی بولتے ہیں, نبی معصوم ہوتے ہیں. تو پھر اللہ نے نبیوں کو پکار پکار کر کیوں کہا؟ تو اس کو میں اپنی دیسی بھاشا میں سمجھایا کرتا ہوں کہ باپ اپنے بڑے بیٹے کو مارتا ہے, دھمکاتا ہے, غصے ہوتا ہے, جو چھوٹا بیٹا ہوتا ہے وہ خود بخود بولو بھائی ڈرنا شروع ہو جاتا ہے, کونا پکڑ لیتا ہے. اللہ تعالیٰ نے نبیوں کو للکار کر, اللہ تعالیٰ نے نبیوں کو پکار پکار کر کہا, اللہ کو نبیوں کو پکار کر امتیوں کو سبق دینا تھا کہ نبیوں کا یہ عالم ہے. تو میرے بندو جب تم شرک کرو گے تو تمہیں کہاں اٹھا کر پٹک دوں گا. اللہ ہر گناہ معاف کر سکتا ہے لیکن بولو بھائی شرک کرنے والے کو بالکل معاف نہ کرے. دوسرا کون آدمی ہے؟ قطع تعلق کرنے والا, دل میں کینہ رکھنے والا. زبان پہ تو میٹھی میٹھی باتیں کرے گا لیکن بولو دل میں بھیڑیے کی طرح ٹاک میں رہتا ہے, کب موقع ملے وہ اس کو بولو نقصان. یہاں پر حدیث لمبی چوڑی ہے لیکن مسلمانوں مجھے ٹائم پکڑنے دیتا. ایک بہت بڑے صحابی ہے, تمام صحابہ میں سب سے زیادہ نیک صحابی عبداللہ بن عمر. عبداللہ بن عمر اتنے بڑے صحابی, اتنے نیک صحابی کہ رات کو تہجد نوافل میں گزارتے تھے اور بولو بھائی دن کو روزہ رکھتے تھے. صرف سال میں دو روزہ چھوڑتے تھے, ایک عید کا اور ایک بکرا عید کا. ورنہ بولو بھائی
پورا سال روزہ رکھتے تھے اور پوری رات عبادت کرتے تھے، بتاؤ کتنے بڑے صحابی ہوں گے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبی میں بیٹھے ہیں، ایک اڈھیر صحابی آیا، نہ 30 سال کے اندر کے، نہ بولو کوئی 50 سال کے اوپر کے، اڈھیر، نہ بوڑھے نہ جوان، پیچھے جن کے سفید بال اور کالے بال مکس آئے، جھوٹا اٹھایا ہوا ہے، اور وہ لوگ مسجد نبوی میں آئے۔ اللہ کے رسول نے فرمایا دیکھو وہ دروازے سے آ رہا ہے، وہ جنتی ہے۔ حدیثوں میں اس کا نام نہیں پڑھا میں نے، ہو سکتا ہے اور کتاب میں وہ صحابی کا نام ہو۔ آئے عبداللہ بن عمرو بھی بیٹھے تھے، کہا کہ دیکھو وہ دروازے سے داخل ہو رہے ہیں، وہ صحابی جنتی ہے، تمہیں جنتی دیکھنا ہے؟ آبا نے فرمایا یا رسول اللہ، یا حبیب اللہ، یا نبی اللہ، ہاں دیکھ لو وہ جنتی آ رہا۔ ایک دن ہو، دوسرے دن ویسے ہی وضو کا پانی داڑھی سے ٹپک رہا تھا، ہاتھ میں جھوٹا اور دروازے سے داخل ہو رہا ہے۔ صحابی نے فرمایا، صحابیوں نے کہا اللہ کے رسول نے تمہیں جنتی دیکھنا ہے؟ دیکھو وہ دروازے سے اندر سے داخل ہو رہا ہے، وہ جنتی ہے۔ تیسرے دن بھی ایسا ہی ہوا، داڑھی سے بولو وضو کا پانی ٹپک رہا، ہاتھ میں جھوٹا ہے اور صحابی مسجد نبوی کے دروازے سے اندر داخل ہو رہے ہیں، اللہ کے رسول نے فرمایا جنتی دیکھنا؟ صحابہ نے فرمایا ہاں میں دیکھو۔ تو تینوں تین دن بولو بھائی ایک ہی صحابی بولو اندر آ رہے ہیں۔ عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ کو ہرس ہوئی، نیکیوں میں ہرس کرنا جائز ہے، ہرس کی کون سا ایسا عمل ہے اس کا جس کو اللہ کے رسول نے دنیا میں ہی جنت کا سرٹیفکیٹ بولو میں اس کو دے دیا؟ عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ اس اڈھیر صحابی کے پاس پہنچے اور پہنچنے کے بعد کہا چچا جان میں آپ کے یہاں مہمان بننا چاہتا ہوں، مہمان رکھوں گے، میرے باپ نے مجھے گھر سے نکال دیا ہے، میں آپ کے یہاں مہمان رہنا چاہتا ہوں۔ صحابی نے کہا ٹھیک ہے آ جاؤ۔ عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے ان کے ساتھ رات گزاری، میں نے چادر کو اوڑا اور چادر کو آپ اتنی کھلی رکھی اور یوں کھول کر دیکھ رہا تھا کہ یہ پوری رات کو عبادت کرتے، چپکے چپکے عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیکھ رہے ہیں کہ کہیں کوئی ایسا عمل ہو رات کی تنہائی ہوگا شاید اس کو جنت ملے گا، اس کا جنت کا سرٹیفکیٹ اللہ تعالیٰ نے اللہ کے رسول نے دنیا میں ہی دے دیا۔ کون سا ایسا عمل ہے؟ پوری رات ان کو جانچ کی، دیکھا، لیکن بولو بھائی جیسے ہی مسجد نبوی میں اذان ہوئی فجر کی وہ اٹھے وضو کیا اور بولو بھائی اللہ کے رسول کے پیچھے نماز پڑھا۔ دوسرے دن بھی عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ نے چادر کو اوڑا اور آنکھ کی پیٹھ کھلا رکھا اور دیکھ رہے کوئی نیک عمل کر رہے، کوئی خاص عمل کر رہے، وہ تو کھڑا کر لے کر سو رہے وہ صحابی، جیسے مسجد نبوی میں اذان ہوئی کھڑے ہوئے اللہ کے رسول کے پیچھے نماز پڑھی۔ 3 دن تک بولو بھائی وہ عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیکھتے رہے کہ کوئی خاص عمل۔ اب 3 دن ہو گئے تو مہمان کو 3 دن رکھ سکتے ہیں، یہاں سے حدیث سے مسئلہ استنباط ہوتا ہے، 3 دن کے بعد کہہ سکتے ہیں کہ ابھی تمہارا جو تو جی شکو منگواری بوجھے، اب تم کو جانا ہو تو جا سکتے ہیں، کیونکہ تیل کا نہ چاول کا نہ گیہوں کا نہ سب کا بھاؤ بڑھ چکا ہے، سب کا ساتھ، سب کا وکاس اور سب کا بولو بھائی وشواس جھک گیا ہے۔ 3 دن مہمان کو بڑی عزت کے ساتھ، پھر بھی آپ نہیں کہہ سکتے، ایک نارمل کھانا جو گھر میں آپ پکاتے ہو جو روزانہ آپ کھاتے ہو اس کو دے دو، لیکن 3 دن مہمان نوازی کرنی ہے۔ 3 دن کے بعد عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ نے کہا میں نے رات کو دیکھا چانچا آپ کو میں، لیکن کوئی خاص عمل میں نے آپ کو نہیں دیکھا۔ عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ نے پورے رات نفل پڑھتے تھے، پورے دن پورے سال روزے رکھتے تھے، اتنا نیک صحابی، نیکیوں کا انبار لگانے والا، ان کو جنت کا لقب اللہ کے رسول نے نہیں دیا۔ ایک غریب صحابی، اڈھیر صحابی جو کوئی نفل بھی نہیں پڑھتے تھے، فرض نماز اللہ کے رسول کے پیچھے پڑھتے تھے، وہ دیکھنے لگے
کہ بھائی کون سا اس کا ایسا عمل ہے جس کی بنا پر اللہ کے رسول نے اس کو جنت کا سرٹیفکیٹ دیا ہے. اب وہ صحابی نے پوچھا کہ بھائی اللہ کے رسول نے آپ کو جنت کا سرٹیفکیٹ دنیا میں ہی دے دیا, کوئی عمل تو میں نے خاص آپ کے اندر دیکھا نہیں ہے؟ بس آپ نے دیکھا وہی میرے عمل ہے, میں جو آپ کے سامنے کرتا رہا وہی میرے عمل ہے, اس کے علاوہ کوئی زیادتی میرے اندر نہیں ہے عمل میں. تو بولے اللہ کے نبی نے آپ کو جنتی کا سرٹیفکیٹ کیسے دیا؟ وہ تو واپس جا عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ, عمر بن عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ باہر جاتے دروازے پر پہنچے تو وہ صحابی نے بلایا, جو اڈھیر صحابی تھے انہوں نے بلایا آؤ عبداللہ بن عمر, اس دل کو چیر کر دیکھ لے, اس دل کو چیر کر دیکھ لو, اس دل کے اندر کسی کی دشمنی نہیں بھری ہوئی, کسی کا حسد نہیں بھرا ہوا, کسی کے بارے میں کینہ نہیں بھرا ہوا, کسی کے بارے میں میرے دل میں بری سوچ نہیں ہوگی, میرا دل بالکل صاف اور ستھرا ہے. ہاں ہوا ہوا, اس طرح وہ صحابی نے یوں اشارہ کیا, ہوا ہوا, ہاں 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 ہاں, یہی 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 عمل تجھے جنت میں لے جائے. دو مرتبہ صحابی نے یوں کیا, ہاں ہاں ہاں, وہ یہی عمل تجھے جنت میں لے جائے گا. روزہ پیچھے رہ گیا, نماز پیچھے رہ گئے, صدقہ خیر خیرات پیچھے رہ گیا, اور آج مسلمانوں ہمارے دلوں کے اندر حسد بغض عداوت دشمنی مارا ماری لوگوں کے تانک میں رہنا, کب موقع ملے اس کو بے ذلیل کروں, کب موقع ملے اس کو نوکری سے نکالوں, کب موقع ملے سب کے سامنے اس کا بولو بھائی پردا فاش کر دوں. ہمارے ہم چاہے نمازیں پڑھتے ہو, روزے رکھتے ہو, صدقہ خیرات کرتے ہو, لیکن اللہ تعالیٰ تمہارے چہرے کو تمہارے اعمال کو نہیں دیکھتا. اللہ کیا دیکھتا ہے بولو بھائی؟ تمہارے دل پہ دیکھتا ہے. اس بندے کی شعبان کی رات کو بھی اللہ تعالیٰ اس بندے کی بخشش نہیں کرتا جو رشتے داروں کو قطع تعلق کرنے والا ہے, دل میں کینہ رکھنے والا ہے. رشتے داروں کے ساتھ آج تو ایک فیشن بنی ہے, رشتے داروں کے ساتھ بات چیت بھی کرتے لیکن بولو بھائی خالی مطلب نہیں, کام پورتی والی. جیسے اپنا قرض ختم ہوا, اپنا مطلب ختم ہوا, تو کون نے میں کون ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا, فیشن تو نہیں ہے. اس بندے کی شعبان میں اللہ تعالیٰ ان بندوں کی بھی بخشش نہیں کرتا جو دل میں کینہ رکھتا, حسد رکھتا. اب یہ چیز تو نہ میں دیکھ سکتا ہوں نہ آپ دیکھ سکتے ہیں, وہ کون دیکھ سکتا ہے بولو بھائی؟ تم میرے سامنے آپ بیٹھو گے, قاری صاحب چائے بھی کھلاؤں گے, سموسے بھی کھلاؤں گے, یہ کھلاؤں گے, وہ کھلاؤں گے, تو میں تو یہ سمجھوں گا مجھ سے بہت محبت کرتے ہیں, لیکن یہاں بیٹھنے کے بعد کہتے ہیں کہ قاری صاحب کیسے بیٹھتے ہیں, قاری صاحب بات کیسے کرتے ہیں, قاری صاحب کیا کرتے ہیں, وہ تمام چیزیں لینے کے لیے بیٹھتے ہیں, وہ کون جانتا ہے؟ زبان پر میٹھی باتیں اور دل بھیڑیا. اللہ تعالیٰ اس بندے کے بھی اس رات بخشش نہیں کرے گا. تیسرا کون ہے؟ شراب پینے والا, شراب پینے والا. چوتھا کون ہے؟ ماں باپ کا نافرمان, ماں باپ کا نافرمان, جو ماں باپ کی بے عزتی کرتا ہے, ماں باپ کو ستاتا ہے, ماں باپ کی باتوں کو نہ مانتا ہے. ماں باپ میں استاد بھی آ جاتا ہے, ٹیچر بھی آ جاتا ہے, میڈم بھی آ جاتی ہے, استاد بھی آ جاتا ہے, یہ سب بولو بھائی ماں باپ ہے. اور ماں باپ میں وہ ماں باپ بھی آ جاتے ہیں جس کی لڑکی میں اور آپ لائے ہیں, وہ بھی کیا ہے بولو, ہمارے ماں باپ, ہماری بہو, یہ ہماری ساس اور ہمارے سسرا, کیا ہے ہمارے ماں باپ, ہمارے استاد, چاہے دنیا کی تعلیم لی ہو چاہے دین کی تعلیم لی ہو, وہ بھی ہمارے کیا ہے ماں باپ. دنیا میں مسلمان ایک استاد ہی ایسا ہوتا ہے, ٹیچر بھی نہیں ہوتا, استاد ہی ایسا ہوتا ہے جو ہر فن اپنے بچوں کو سکھا دیتا ہے. اس رات ماں باپ کے نافرمان, ماں باپ کو ستانے والے کے لیے بولو بخشش نہیں ہوگی. تو عزیزوں میرے پیارو, اس مبارک رات آ رہی ہے, اس میں صرف کھانے پینے کا ماحول نہ بنا,
کھانے پینے کا ماحول نہ بنائیں, صحیح معنی میں رات کو مسجدوں میں, ارے مسلمانوں ایسا بھی نہیں کہا کہ میں پوری رات جاگو, یہ حدیث صحیح وہ بات بھی نہیں ہے. اب عشاء کے بعد فوراً سو جاؤ اور جلدی سے اٹھ جاؤ اور تہجد میں چند رکعتیں پڑھ لو, صلاۃ التسبیح پڑھ لو اور اللہ کے سامنے تھوڑا رو لو اور فجر کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھو, پوری رات عبادتوں میں بولو بھائی تمہارا. بعض لوگ ہوتے ہیں مسجدوں میں بیٹھے بیٹھے مچھلیاں کرتے ہیں, مسجدوں میں بیٹھے بیٹھے پارٹیاں کرتے ہیں, یہ شریعت کے خلاف ہے. نہ ہم کسی کا بیان سنتے ہیں, نہ دعا میں ہمارا دل لگتا ہے. ہمارا دل لگتا ہے تو بھنڈار پہ دل لگتا ہے, ہمارا دل لگتا ہے تو ناکے پہ دل لگتا ہے, ہمارا دل لگتا ہے تو چوڑاوں پر مسلمان گپے مارنے میں دل لگتا ہے. اس سے بہتر سو جاؤ. کیا ہے بولو بھائی؟ عشاء کی نماز چاہے کوئی عبادت نہ کرو, عشاء کی نماز جماعت کے ساتھ کرو, فجر کی نماز جماعت کے ساتھ. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے, آمین. اور جلدی آ گیا کہ جب میں نے بیان شروع کیا تقریباً دو تین آدمی بیٹھے, اب میں نے معمول بنا لیا ہے ایک بجے بیان شروع کروں گا, تیس کو ختم کر دوں گا. جس کو سننا ہے, جس کو جتنی طلب ہوگی دین کی وہ جلدی آئے گا, جس کو طلب نہیں ہوگی وہ محروم رہے گا. امیر الحمدللہ رب العالمین, جس کی سنتیں باقی ہے جلدی سے سنتیں پڑھ لو, اس کے بعد خطبہ ہوگا.